تلك آيات الكتاب وقرآن مبين ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين ما ننزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون كذلك نسلكه في قلوب المجرمين لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله الأمين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى الآية تمام قسم کی تعریفات اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق دبا اور انگنت درود و سلام ہوں انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کی مقدس جماعت پر خصوصاً امام الانبیاء محبوب کبریا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو باتیں آپ کے سامنے مجھے رکھنی ہیں وہ موضوع ہے پڑوسیوں کے حقوق علامہ اقبال نے کہا تھا اب کون رکھے گا ہمیں یاد اس دور خود غرضی میں حالات ایسے ہیں کہ لوگوں کو خدا یاد نہیں ہم کون ہیں کیا ہیں بخدا یاد نہیں اپنے اسلاف کی ایک بھی ادا یاد نہیں یاد ہیں گر تو غیروں کے ترانے ہی بس یاد نہیں تو مسجدوں کی صدائیں یاد نہیں بنت حوا کو نچاتے ہیں سر عام محفل میں کتنے سنگ دل ہیں کہ ہمیں اپنی رسم و حیا یاد نہیں مذہب اسلام مکمل ضابطہ حیات کا نام ہے اسلام کے اندر کوئی بھی گوشہ ایسا نہیں ہے کہ جس میں کمی ڈھونڈنے سے بھی کہیں ملے ہر ایک انسان کے حقوق بیان کیے گئے ہیں انسان کو امن کے ساتھ سکون کے ساتھ زندگی گزارنے کی تعلیم اسلام نے دی ہے جو آیت کریمہ میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے یہ سورہ نساء آیت نمبر 36 ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا لوگو ایک اللہ کی عبادت کرو اور اس کے ساتھ کسی کو شریک مت ٹھہراؤ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا اور والدین کے ساتھ احسان کرو حسن سلوکی کرو وَبِذِي الْقُرْبَى اور قرابت داروں کے ساتھ آیت کریمہ کے اندر بے شمار نکات ہیں لیکن یہ جو تیسرا جملہ ہے وَبِذِي الْقُرْبَى قرابت داروں کے ساتھ پڑوسیوں کے ساتھ اچھا سلوک کیا جائے آج ہم ذرا اپنے پڑوسیوں کا حال دیکھتے ہیں
اپنا حال دیکھتے ہیں کہ ہمارے اخلاق پڑوسیوں کے ساتھ کیسے ہیں، پڑوسیوں کے حقوق کو کس طرح سے دبایا جاتا ہے، کس طرح سے ان پر تہمتیں لگائی جاتی ہیں، گالی گلوچ ہوتا ہے۔ بہت سارے لوگ ہیں جو سالوں سال پڑوسیوں سے بات نہیں کرتے، بہت سارے لوگ ہیں جن کی وفات اسی حالت میں ہو جاتی ہے کہ وہ اپنے بھائی پڑوسی سے بات چیت بند کیے ہوئے تھے۔ کیا ہمیں اسلام کی وہ تعلیم یاد نہیں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بخاری شریف کتاب الادب کی حدیث ہے، نبی کریم فرماتے ہیں، ما زال جبریل یوصینی بالجاری حتی ظننت انہ سیورثہ، کہ جبرائیل امین برابر مجھے پڑوسی کے بارے میں وصیت کرتے تھے، یہاں تک کہ میں گمان کرنے لگا کہ کہیں پڑوسی کو وراثت میں حصہ دار نہ قرار دیا جائے۔ یہ پڑوسیوں کے حقوق، جس کے تعلق سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ گمان ہو گیا تھا، اس قدر جبرائیل امین نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کی وصیت کی تھی۔ ذرا اس حدیث کو سامنے رکھتے ہوئے ہم سب سے پہلے اپنے گریبان میں جھانکیں، اپنے عملوں کو ٹٹولیں۔ آج ہم نے اپنے کردار پہ پردہ ڈال کر کے یوں کہنا شروع کر دیا ہے، زمانہ خراب ہے۔ بھائیو، زمانہ خراب نہیں ہے، ہم خراب ہیں۔ یہ امن عالم کانفرنس، اس کا عنوان ہی یہی ہے، اور امن یہیں سے شروع ہوگا۔ ایک انسان اپنے پڑوسی کے بارے میں اس طریقے کا بن جائے کہ وہ اس کی زبان سے، اس کے ہاتھ سے محفوظ رہے، تو پورا عالم محفوظ رہے گا، پوری انڈیا کے اندر امن قائم ہوگا، دنیا کے اندر امن قائم ہوگا۔ شروعات کہاں سے ہوگی؟ اپنے گھر سے ہوگی، پڑوسیوں سے ہوگی۔ دوسری حدیث جس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں پڑوسیوں کے حقوق کے تعلق سے، ابو ہریرہ راوی حدیثیں، بخاری شریف کتاب الادب کی حدیث ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، واللہ لا یؤمن، واللہ لا یؤمن، واللہ لا یؤمن۔ اللہ کے نبی نے تین مرتبہ فرمایا، اللہ کی قسم وہ مومن نہیں، اللہ کی قسم وہ مومن نہیں، اللہ کی قسم وہ مومن نہیں۔ صحابہ نے پوچھا، قیل یا رسول اللہ، کون شخص مومن نہیں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ شخص مومن نہیں، الذی لا یأمن جارہ بوائطہ، کہ جس انسان سے اس کا پڑوسی محفوظ نہ ہو، جس انسان کی زبان سے، جس انسان کے ہاتھ سے، جس انسان کی تہمتوں سے، جس انسان کی غیبتوں سے، جس انسان کی برائیوں سے، جس انسان کے شر سے اس کا پڑوسی محفوظ نہ ہو، وہ مومن نہیں ہے۔ بھائیو، صرف کلمہ پڑھ لینا کمال نہیں ہے، یہ مسلمان تو ہے، یہ مومن نہیں ہے۔ اگر یہ مومن ہوتا تو نبی اکرم نے فرمایا کہ وہ مومن ہی نہیں ہے جو پڑوسی کو نقصان دے، تکلیف پہنچائے۔ یہ مذہب اسلام کی تعلیم ہے، جو مذہب اپنے پڑوسی کے ساتھ حسن سلوکی کا حکم دیتا ہو، اور بغیر کسی مذہب و مسلک کی تفریق کے ہر انسان کے ساتھ، ہر پڑوسی کے ساتھ، وہ پڑوسی چاہے مسلم ہو، غیر مسلم ہو، کسی بھی مذہب کا ماننے والا ہو، اس کے ساتھ اچھا سلوک کیا جائے۔ حضرت عبداللہ ابن عمر فرماتے ہیں، اپنے پڑوسیوں کو تم ہدیہ دو، تمہارا پڑوسی جو سب سے زیادہ تمہارے گھر کے قریب ہے اس کو ہدیہ پیش کرو۔ کسی نے کہا، وہ تو یہودی ہے۔ کہا، یہودی بعد میں ہے، پہلے انسان ہے، وہ تیرا پڑوسی ہے۔ بھائیو، پڑوسی تین طرح کے ہوتے ہیں۔ ایک پڑوسی وہ ہوتا ہے جس کا ایک حق ہوتا ہے، وہ کیا ہے؟ غیر مسلم پڑوسی، اس کے ساتھ حسن سلوک کیا جائے، اس کو اذیت نہ دی جائے، اچھا برتاؤ کیا جائے اس کے ساتھ۔ اور ایک پڑوسی وہ ہوتا ہے جس کے دو حقوق ہوتے ہیں، وہ ہوتا ہے مسلمان پڑوسی، یعنی مسلمان ہونے کا اور پڑوس میں رہنے کا۔ اور ایک پڑوسی وہ ہوتا ہے جس کے تین حق ہوتے ہیں، وہ کون سا پڑوسی ہے؟ وہ پڑوسی ہے جو مسلمان بھی ہے، پڑوسی بھی ہے، اور رشتہ دار بھی ہے۔ رشتہ دار ہے تو تین حق ہیں۔ کتنے سارے ایسے لوگ ہیں جو رشتہ دار بھی ہے، پڑوسی بھی ہے، مسلمان بھی ہے، بھائیو اتنا قریبی ہے، لیکن بات چیت بند ہے، اس کو اذیتیں دے رہے ہیں، گالیاں دے رہے ہیں، تہمتیں لگا رہے ہیں، برائیاں کر رہے ہیں۔ کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث ہمیں معلوم نہیں؟ بخاری شریف کتاب الادب کی وہ حدیث، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ابو ہریرہ راوی حدیث ہیں، وہ فرماتے ہیں،
من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يؤذي جاره، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليسكت. جو آدمی اللہ پر ایمان رکھتا ہو، آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہو، اس کو چاہیے کہ اپنے پڑوسی کو تکلیف نہ دے. ذرا دل کی گہرائیوں سے سوچو، ہم سارے کلمہ گو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے دعوے دار، اور ہم اپنے آپ کو مسلمان اور مومن کہلانے والے، اور پڑوسیوں کو تکلیف دیں. یہ حدیث ہمیں پکار پکار کے کہہ رہی ہے، تو مسلمان تو ہے لیکن مکمل مومن نہیں ہے، تیرے اندر ابھی ایمان نہیں ہے، وہ مومن ہی نہیں ہے جو اپنے پڑوسی کو تکلیف دے. کتنے سارے پڑوسی ہیں جو بیچارے پڑوس سے پریشان ہیں، دوسروں سے بتاتے ہیں میرا پڑوسی ایسا ہے، میرا پڑوسی ویسا ہے. اللہ کی قسم نبی نے فرمایا وہ مومن ہی نہیں ہے جو پڑوسی کو تکلیف دے. دوسرا ٹکڑا کہا وہ شخص مومن نہیں ہے جو مہمان کی مہمان نوازی نہ کرے. تیسری بات وہ مومن ہی نہیں ہے کون جو کچھ بات بولے تو شر، فساد، برائی، لڑائی جھگڑے، غیبتیں، تہمتیں، نہ جانے کون کون سی، کہا وہ مومن ہی نہیں ہے. جو چاہتا ہے اللہ پر ایمان رکھنا، آخرت کے دن پر ایمان رکھنا، فلیقل خیر، اس کو اچھی بات کہنی چاہیے، اول یسکت، ورنہ خاموش رہنا چاہیے. اگر اچھی بات نہیں کہہ سکتا ہے تو خاموش رہنا چاہیے. وعید سنیے، جو شخص اپنے پڑوسی کے ساتھ اچھا برتاؤ نہیں کرے گا، اس کے ساتھ حسن اچھے اخلاق کے ساتھ پیش نہیں آئے گا، اس کے حق کو ادا نہیں کرے گا، ایسا آدمی جہنمی. جو پڑوسیوں کو تکلیف دیتا ہے ایسا آدمی جہنمی ہے. میں نہیں کہہ رہا ہوں، مسند احمد جلد 2 صفحہ 440 اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان. ایک شخص نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ذکر کیا، یا رسول اللہ یذکر فلان من کثرت صلاتها وصیامها وصدقاتها. ایک عورت کا ذکر کیا، وہ کثرت سے نمازیں پڑھتی ہے، روزے رکھتی ہے، صدقات کرتی ہے. تو کثرت سے نمازیں فرائض کے علاوہ، کثرت سے روزے فرض روزے کے علاوہ، کثرت سے صدقات زکوٰۃ کے علاوہ، کہا وہ ان فرائض اعمال کے علاوہ اور نفلی عمل بھی کرتی ہے، غیر انہا توزی جیرانا. لیکن کرتی کیا ہے، وہ اپنے پڑوسی کو تکلیف دیتی ہے، اپنی زبان سے پڑوسی کو تکلیف دیتی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، ہی فی النار، یہ جہنمی ہے جو پڑوسی کو تکلیف دے رہی ہے، یہ جہنمی ہے. ذرا سوچئے، نمازیں کام نہیں آئیں، روزے کام نہیں آئے، صدقات و خیرات کام نہیں آیا. کیوں؟ پڑوسی کو تکلیف دینے کی وجہ سے. وہی ایک عورت وہ ہے جو فرائض نماز ادا کرتی ہے، روزے رکھتی ہے اور فرائض زکات دیتی ہے، وہ زیادہ نفلی نہیں رکھ سکتی لیکن اپنے پڑوسی کو تکلیف نہیں دیتی. نبی نے فرمایا ہی فی الجنہ، وہ جنتی ہے. ذرا اس پہلو کو سامنے رکھیے اور سوچئے، ہم میں سے کتنے سارے لوگ ہیں جن کا پڑوسی اس سے ڈر کھا رہا ہے، وہ محفوظ نہیں ہے، وہ دہشت میں ہے، وہ اس کی زبان سے محفوظ نہیں ہے. یاد رکھیے، یہ حقوق العباد ہے، اور یہ وہ حق ہے جو بندوں کا حق ہے، یہ اللہ تعالیٰ معاف نہیں کرے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے پوچھا تھا، اتدریم المفلس، تم جانتے ہو مفلس کسے کہتے ہیں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ نے کہا، لا درہم لہ ولا متاع. مفلس وہ ہے جس کے پاس درہم و دینار نہ ہو، مال و دولت نہ ہو. صحابہ نے فرمایا، یہ ہے مفلس. اللہ کے نبی نے فرمایا تھا، ان المفلس من امتی یاتون یوم القیامہ، میری امت کا مفلس وہ ہے جو بصلاۃ وصیام وزکاۃ، یہ نیک عمل لے کر کے آئے گا، ویاتی قد شتم ھذا وقذف ھذا واکل ماذا ھذا وصفق دم ھذا وما لھذا. دیکھیے کہ بہت سارے نیک عمل لے کر کے آیا لیکن گالیاں بھی تو ہیں. من یعمل مثقال ذرۃ خیرا یرا ومن یعمل مثقال ذرۃ شرا یرا، یہ سب کچھ لے کر کے آیا ہے، لہذا اس کی نیکیاں اس کو دی جائیں گی جس پر ظلم کیا تھا، اور اگر کچھ باقی رہ گئے برابر نہ ہوا تو اس کے
گناہ اس پر دے دیے جائیں گے. اندازہ لگائیے اگر ہم نے پڑوسیوں کا حق ادا نہ کیا تو ہم کہاں جائیں گے. لہذا مسلمانوں یہ امن کا پہلا درس ہے, یہاں سے امن کی شروعات ہوتی ہے کہ ہم سب سے پہلے اپنے پڑوسی کو امن دیں. الراحمون یرحمہم الرحمن, جو دوسروں پر رحم کرتا ہے رحمان اس پر رحم کرتا ہے. اسی کو کسی شاعر نے کہا تھا, کرو مہربانی تم اہل زمین پہ خدا مہرباں ہوگا عرش بری پہ. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سب کو اپنے پڑوسیوں کے ساتھ حسن سلوکی اچھا برتاؤ کرنے کی توفیق عطا